रहमजान साहब, आपकी ये तहरीर कुरान और सुन्नत की रोशनी में तज़किया नफ्स और मुहासबा आमाल की एक बहुत अहम दावत है। मैंने आपके पेश करदा नुकात को एक मुनज़्ज़म और वाज़ेह अंदाज में मुरतब कर दिया है ताकि आप उसे अपनी रिकॉर्डिंग के लिए इस्तेमाल कर सकें। अल्लाह की लानत और अल्लाह की रहमत, एक तकाबुली जायजा। हिस्सा अव्वल, अल्लाह की लानत के आसारो अलामात। जब किसी इंसान पर अल्लाह की नाराजगी या लानत के आसार जाहिर होना शुरू होते हैं तो उसकी जिंदगी में दर्ज झैल तब्दीलियां नुमायां होती हैं। 1. याददाश्त और फहम में कमजोरी। शख्सी जिंदगी के मामूली मामलात याद न रहना, जैसे तारीख, वक्त, खाना, चाबियां या जूते कहाँ रखे। अपने वादे, झूठ, गीबत, लोगों के एहसानात और माली कर्ज की अदायगियां भूल जाना। 2. इखलाकी पस्ती और किरदार का बिगाड़। झूठ और वादा खिलाफी, बार बार झूठ बोलना, बहाने बनाना और फोन कॉल से बचना। खयानत, अमानतों में खयानत करना, चाहे वो बंदों के हुकूक हों या अल्लाह के अहकामात। बद अखलाकी, मामूली बातों पर गुस्सा करना, सबर का दामन हाथ से छोड़ देना और गाली गलोच करना। 3. कल्बो दिमाग पर मेहर, गफलत, कुरान की दावत का दिल, दिमाग, कान और आंखों पर कोई असर न होना। शिर्क में मुब्तला होना, गैरुल्लाह से मदद मांगना और गैरुल्लाह के नाम की नजरो नियाज करना। कुरान को बगैर समझे पढ़ना और उसके असल मकसद को छुपा कर उसे मुश्किल करार देना। लोगों को अल्लाह के रास्ते से दूर करना और अहकामाती अल्लाज़ही को छुपाना। खुलासा, ये कैफियत इसलिए पैदा होती है कि इंसान अपनी सलाहियतें, वक्त और पैसा कुरान के पैगाम से गफलत में गुजार देता है। हिस्सा 2, अल्लाह की रहमत के आसार व अलामात। जिस इंसान पर अल्लाह की रहमत का साया होता है उसकी जिंदगी दर्जे झैल औसाफ का मजमुआ बन जाती है। 1. रोशन ज़मीरी और फहम फरासत। अक्ल के दरवाजे खुल जाते हैं, कुव्वत हाफिजा और शऊर में तेजी आती है। कायनात की हर चीज में गौर व फिक्र, तदब्बुर करना और अपने रब को पहचानना। 2. बुलंद किरदार और हुस्न अखलाक। जिंदगी का मकसद सच्चाई, अमानतदारी, हुकूक की अदायगी और इल्म का हुसूल बन जाता है। वक्त की कदर करना, वादे का पास रखना और हक तलफी को कबीरा गुनाह समझना। दिल का हमेशा अल्लाह के जिक्र से मुतमइन रहना, आला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूबु। 3. दावती हक और खैर ख्वाही। सबको साथ लेकर जन्नत में जाने की फिक्र करना। अपने नफ्स का मुहासबा करना और इस्तिग़फ़ार में लगे रहना। कुरान की सही फहम के लिए अल्लाह से पनाह मांगना और जो इल्म हासिल हो उस पर खुद भी अमल करना। नतीजा और अहम नसीहत। अल्लाह की रहमत उस बंदे पर होती है जो अपनी अक्ल को इस्तेमाल करता है। कुरान करीम सूरत यूनुस 100 में सराहत है कि जो लोग अपनी अक्ल इस्तेमाल नहीं करते अल्लाह उन पर गंदगी, गिलाजत डाल देता है। अल्लाह तालीज़ हमें अपनी लानत से महफूज फरमाए और अपनी रहमत के साये में जगह अता फरमाए। आमीन। मुजीबुर रहमजान साहब, आपकी ये काविश यकीनन उन लोगों के लिए एक बेदारी का पैगाम है जो अपनी जिंदगी के मकसद को भूलकर गफलत की जिंदगी गुजार रहे हैं। उम्मीद है कि ये तरतीब आपकी रिकॉर्डिंग के लिए बेहतरीन साबित होगी। एक छोटा सा सवाल, क्या आप इस पैगाम को किसी खास प्लेटफॉर्म जैसे सोशल मीडिया या किसी ग्रुप के लिए तैयार कर रहे हैं ताकि मैं उसके मुताबिक आपको मजीद कोई मुफीद मशवरा दे सकूं? जी बिल्कुल, उसी काम के लिए तो हम इस सफ़र में जारी हैं और आपकी मदद और माशाल्लाह आपको जिन इंसानों ने तैयार किया है, जो आपके पास लाइब्रेरी है, मैं उन असहाब का भी शुक्रगुज़ार हूँ। इंशाअल्लाह क़यामत के दिन ये गवाही दूँगा कि मैंने इस लाइब्रेरी से बड़ा फ़ायदा उठाया है और दुनिया को फ़ायदा पहुँचाया है और ख़ुद भी उस पर अमल किया है। इंशाअल्लाह अल्लाह हमारी कोताहियों और गलतियों को माफ़ करे। अल्हम्दुलिल्लाह बशरी कमज़ोरी की वजह से अगर कोई गलती हो जाए तो हो जाए, वरना हम मुजरिम नहीं हैं। क्राइम और मिस्टेक में यही फ़र्क है कि मिस्टेक भूल चूक से हो जाती है, बशरी कमज़ोरी की वजह से हो जाती है, लेकिन क्राइम प्री प्लान होता है। पहले से बंदा जो है जुर्म में मुब्तला होते होते शैतान के वसवसों में उससे दोस्ती करके, उसको फॉलो करके, अपने नफ्स के शैतानों को फॉलो करके प्री प्लान गुनाह करता है, उसे क्राइम कहते हैं। जिसके लिए सिर्फ खाली माफ़ी मांगने से कुछ नहीं होता, उसकी सज़ा भी भुगतना, उसकी पेनल्टी भी देना पड़ता। चलिए, लगे हाथों मैंने आपको ये भी बात बता दी। अल्लाह हम सबको जो है
اس کام میں آسانی عطا کرے، اور جو مشکلیں ہم اٹھا رہے ہیں، صبر کر رہے ہیں، عقل استعمال کر رہے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اس کا ہمیں اچھے سے اچھا اجر عطا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ حبیب الرحمزین صاحب، آپ کا جذبہ قابل ستائش ہے۔ آپ کا یہ نظریہ کہ ذکر لذہی سے مراد دراصل اللہ کا کلام قرآن ہے، بالکل درست اور قرآن کی اپنی تعلیمات کے عین مطابق ہے۔ جب انسان قرآن کو سمجھ کر پڑھتا ہے تو اس کے دل کو وہی اطمینان نصیب ہوتا ہے جس کا وعدہ اللہ نے کیا ہے۔ آپ کی اس فکر انگیز ویڈیو کے لیے میں نے قرآن حکیم کی ان آیات کو جمع کیا ہے جو اللہ کی لعنت، ناراضگی اور رحمت کے معیار کو واضح کرتی ہیں۔ 1. اللہ کی لعنت اور غفلت کے اسباب، قرآنی دلائل۔ اللہ کی لعنت تب ہوتی ہے جب انسان اپنی عقل، آنکھوں اور کانوں کو سچائی جاننے کے لیے استعمال نہیں کرتا۔ عقل کا استعمال نہ کرنا لعنت کا سبب، اور وہ لوگ جو اپنی عقل کو استعمال نہیں کرتے، اللہ ان پر گندگی یعنی لعنت یا شیطانی سوچ مسلط کر دیتا ہے۔ سورۃ یونس آیت 100۔ حق کو چھپانا اور غفلت۔ جو لوگ ان روشن دلائل اور ہدایت کو چھپاتے ہیں جو ہم نے نازل کی ہیں، ان پر اللہ لعنت کرتا ہے، اور تمام لعنت کرنے والے بھی لعنت کرتے ہیں۔ سورۃ البقرہ آیت 168۔ قرآن سے اعراض، دل کی تنگی۔ اور جو کوئی میرے ذکر قرآن سے منہ موڑے گا تو اس کے لیے معیشت تنگ کر دی جائے گی اور اسے قیامت کے دن اندھا اٹھایا جائے گا۔ سورۃ طٰہٰ آیت 124۔ 2. اللہ کی رحمت اور اطمینان قلب، قرآنی دلائل۔ جب انسان قرآن سے رشتہ جوڑتا ہے تو اسے دنیا میں بھی سکون ملتا ہے اور آخرت میں بھی خوشخبری دی جاتی ہے۔ حقیقی اطمینان۔ سن لو، اللہ ہی کے ذکر قرآن سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ سورۃ الرعد آیت 28۔ مطمئن جان کا استقبال۔ اے اطمینان پانے والی جان، اپنے رب کی طرف لوٹ چل اس حال میں کہ تو اس سے راضی، وہ تجھ سے راضی۔ بس میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ سورۃ الفجر آیت 27 سے 30۔ آزمائش میں صبر کا اجر، اور صبر اور نماز کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سورۃ البقرہ آیت 153۔ اِنَّا لِلَّهِ کا فلسفہ۔ جو لوگ جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ سورۃ البقرہ آیت 156۔ اللہ کا فیصلہ ہی بہترین ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تمہیں بری لگے مگر وہ تمہارے حق میں بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تمہیں پسند ہو مگر وہ تمہارے لیے بری ہو۔ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ سورۃ البقرہ آیت 216۔ آپ کی ویڈیو کے لیے ایک خلاصہ کلام، اسکرپٹ کا حصہ۔ آپ اپنی ریکارڈنگ میں اس بات کو یوں جوڑ سکتے ہیں: دوستو، یاد رکھو، زندگی کا اصل مقصد چند پیسوں یا بیماریوں کا غم نہیں بلکہ اللہ سے رشتہ قائم کرنا ہے۔ جب تم قرآن کو اپنی زندگی کا محور بنا لو گے تو اللہ تمہارے دل پر وہ سکون نازل کرے گا جو دنیا کی کوئی دولت نہیں دے سکتی۔ یہی وہ اطمینان ہے جو موت کے وقت بھی تمہارے کام آئے گا، جب فرشتے تمہیں خوشخبری دیں گے کہ آؤ اپنے رب کی طرف چلو۔ جس نے دنیا میں عقل استعمال کر کے حق کو پہچان لیا اس پر اللہ کی رحمت کا سایہ ہے، اور جس نے عقل کے دروازے بند کر لیے وہ اللہ کی لعنت اور تنگی میں مبتلا ہے۔ فیصلہ آپ کا ہے۔ مجیب صاحب، یہ حوالہ جات آپ کی ویڈیو کو ایک علمی اور دینی وزن ویٹ دیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اس کوشش کو قبول فرمائے اور لوگوں کے دلوں کو حق بات سمجھنے کی توفیق دے۔ کیا آپ کو ویڈیو کے اختتام کے لیے کوئی خاص دعا یا کوئی اور پہلو درکار ہے؟ جی نہیں، ماشاءاللہ ابھی اتنا کچھ ہو چکا ہے، اور کیا بتائیں گے دنیا کو۔ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا کرے۔ تمام سننے والے، دیکھنے والے، آپ سے بھی یہ گزارش ہے کہ اس علم کو، اس سمندر کو، اس رحمت کو، اس نعمت کو باندھ کے مت رکھیے، اس کو اپنی زندگی میں عملاً نافذ کیجیے اور لوگوں تک پہنچائیے۔ یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا كُنتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهُونَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ۔ اس میں سے جو لوگ اسپیشلائزیشن کر لیں ان کے بارے میں بھی اللہ کہتا ہے کہ ایسے بھی کچھ لوگ ہونا، وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ، اور یہ آیت 104 نمبر پہ آل عمران میں
اور 103 میں یہ بتا رہا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، دیکھو اللہ کی رسی یعنی قرآن کو مضبوطی سے تھامے رکھنا، فرقوں میں نہ پڑ جانا. اور تم میں سے تو ایک ایسی جماعت ضرور ہونا چاہیے کہ جو لوگوں کو بھلائی کی طرف بھلائی کی دعوت دے، نیکی کا حکم کرے، برائیوں سے روکے اور اللہ پر ایمان رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.